السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. اور اس چیز کے پیچھے لگ گئے جسے شیاطین سلیمان علیہ السلام کی حکومت میں پڑھتے تھے. سلیمان علیہ السلام نے تو کفر نہ کیا بلکہ یہ کفر شیطانوں کا تھا. وہ لوگوں کو جادو سکھائے کرتے تھے اور بابل میں ہاروت ماروت نامی دو فرشتوں پر جو اتارا گیا تھا وہ دونوں بھی کسی شخص کو اس وقت تک نہیں سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہہ دیں کہ ہم تو ایک آزمائش ہیں تو کفر نہ کر. پھر لوگ ان سے وہ سیکھتے جس سے خاوند و بیوی میں جدائی ڈال دیں اور دراصل وہ بغیر اللہ کی مرضی کے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ لوگ وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچائے اور نہ نفع پہنچا سکے, اور وہ بالیقین جانتے ہیں کہ اس کے لینے والے کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں, اور وہ بدترین چیز ہے جس کے بدلے وہ اپنے آپ کو فروخت کر رہے ہیں. کاش کہ یہ جانتے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 102 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سلیمان علیہ السلام, جادوگری, شیاطین, ان کے سرکش اور برے اعمال کا ذکر کیا ہے. سلیمان علیہ السلام کو جب اللہ نے نبی بنا کر بھیجا تو سلیمان علیہ السلام اللہ کے ایسے نبی تھے جو نبی بھی تھے بادشاہ بھی تھے, پوری دنیا پر حکومت کرتے تھے اور دنیا کے انسانوں پہ, جناتوں پہ, چرندوں پہ, پرندوں پہ, جانوروں پہ, سب پہ ان کی حکومت تھی. سب کی زبان سمجھتے تھے. ایک پرندہ کیا بول رہا ہے, اونٹ کیا بول رہا ہے, بکری کیا بول رہی ہے, سب سمجھتے تھے. سورہ النمل مستقل ایک سورہ ہے قرآن کریم میں, سلیمان علیہ السلام کے بعض واقعات کا تفصیل سے اس میں جو ذکر موجود ہے. علمنا منطق الطیر, پرندوں کی زبان سمجھتے تھے, جانتے تھے. ہوا یہ کہ سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری بہت عروج پر تھی, تو سلیمان علیہ السلام نے جادوگروں کی جتنی کتابیں تھیں جس کو دیکھ کر جادوگری سکھاتے سب کو ضبط کر لیا, سب کو جمع کیا اور جہاں وہ بیٹھتے تھے تخت کے نیچے گاڑ دیا کہ ادھر ادھر سے تو شاید اکھاڑ لے جائیں, لے کے چلے جائیں, یہاں تو نہیں آ پائیں گے. سب ضبط کر کے اپنے پاس رکھ لیا. جب سلیمان علیہ السلام کی وفات ہو گئی, چونکہ شیطانوں کو پتا تھا کہ یہیں پر گاڑی ہیں ہماری کتابیں, تو وہاں سے تخت کے نیچے سے وہ کتابیں نکالی گئیں. تو لوگوں سے کہا کہ دیکھو وہ جادوگری کے بل پر حکومت کرتے تھے, دیکھو یہ پروف ہے, یہ کتابیں ہیں. تو اللہ نے ان کے باطل عقیدے کی تردید کی کہ کفر شیطانوں کا تھا, سلیمان علیہ السلام کا نہیں تھا. اور بنو اسرائیل میں کچھ لوگ ایسے تھے جو شیطانوں کی پیروی کرتے تھے, سلیمان علیہ السلام کی پیروی نہیں کرتے تھے. اور سلیمان علیہ السلام تو السلام کو اللہ نے ہوائیں ان کے تابع کر دیں, پرندوں چرندوں کی زبانیں سمجھتے تھے, اور ان کو جادوگری کی کیا ضرورت تھی, وہ تو جادوگری کو مٹانے اور ختم کرنے والے تھے. وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا, یہ شیاطین کفر کرتے تھے جادو سکھا کر کے. تو اس کفر کی جڑوں کو ختم کرنے کے لیے, مٹانے کے لیے انہوں نے ایسا کیا. اور بابل میں ہاروت ماروت نامی دو فرشتے تھے. بابل عراق کا ایک شہر ہے. ابراہیم علیہ السلام بھی بابل میں تھے نا, بابل سے ہجرت کر کے مکہ آئے تھے, پھر شام گئے تھے. تو بابل میں ہاروت اور ماروت نامی دو فرشتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو جادو دے کر کے بھیجا
کہ دیکھو یہ لوگوں کی آزمائش کے لیے ہے، جادو سیکھنا سکھانا حرام ہے۔ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ۔ دیکھو ہم ایک آزمائش ہیں، تم کفر مت کرو اس کو سیکھ کر کے۔ بتانے کے باوجود لوگ زبردستی اس کو سیکھتے تھے، تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ کفر شیاطین کا تھا، شیاطین کے راستے پر چلنے والوں کا تھا۔ اور پھر جب جادو سیکھ لیا تو جادو میں کیا تھا؟ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، آدمی اور بیوی کے درمیان جدائی کرا دیتے۔ حالانکہ جادو ہو یا کوئی بھی عمل ہو، اس وقت تک اثر انداز نہیں ہوتا جب تک اللہ کا حکم یا اللہ کی اجازت نہ ہو۔ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، مگر یہ عمل بڑا نقصان دہ ہے، شرک ہے اور کفر ہے، بندوں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ سارے علوم کی سیکھنے کی شریعت نے اجازت دی ہے، کوئی علم سیکھنا منع نہیں ہے، لیکن جادو ایسا علم ہے جس کو سیکھنا حرام ہے۔ بعض جادوگر کاروبار پر جادو کر دیں گے، گاڑ دیں گے اس کو زمین میں، کاروبار تباہ ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں، ایسا غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا، سورہ الفلق سورہ الناس کا سبب نزول بھی یہی جادوگری ہے، اور جادوگری سے آپ کو نکالنا، اور پھر اللہ نے اس کی پوری تفسیر ان دونوں صورتوں میں بیان کی ہے۔ آپ پر جو جادو کیا گیا تھا، نبوت کے کام متاثر نہیں ہوئے، لیکن جو فطری اور طبعی جو شکل ہوتی ہے، جو صورت ٹائم ٹیبل، بہرحال کچھ اثر پڑ جاتا ہے انسان کی جو روٹین کی جو زندگی ہے، لیکن اللہ نے اپنے وحی کی حفاظت کی۔ اور یہ بتانے کے لیے کہ جادو کسی کے اوپر بھی ہو سکتا ہے، اس لیے جادوگروں کو قتل کرنے کا حکم شریعت میں ہے، تاکہ سماج میں آگ نہ لگے، فتنہ نہ پھیلے۔ بعض لوگ کھانے کے چیز میں جادو کر کے دے دیں گے، بعض لوگ خوشبو میں، عطر میں جادو کر کے دے دیتے ہیں۔ ایک بڑے عالم ہیں جن کو ایک جادوگر نے عطر میں جادو کر کے دیا، جیسے لگائے بے ہوش ہو گئے۔ جب معلومات لے گئی تو پتہ لگا کہ اس میں جادو ہے۔ ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ میری بیوی کی زبان کبھی کبھی ایک ایک ہاتھ کے نکل جاتی میرے سامنے، میں آنکھوں سے دیکھتا ہوں۔ کسی نے میاں بیوی کے درمیان نفرت کا جادو کیا ہے، بڑا خطرناک معاملہ ہے جادو کا۔ اس لیے جادوگروں سے دور رہنا چاہیے۔ اور اب تو مصیبت یہ ہے کہ اس کو ایک فن اور ایک آرٹ بنا دیا گیا، ورنہ اس کا سیکھنا سکھانا حرام ہے، جادوگر کی سزا گردن مار دینا ہے۔ یہاں سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے، اللہ نے ان کا تذکیہ کیا کہ وہ جادوگر نہیں تھے، نہ جادو سکھاتے تھے۔ ہاروت ماروت فرشتوں کی شکل میں اللہ نے ان کو بھیجا لوگوں کو آزمانے کے لیے، اور وہ فرشتے بتا بھی دیتے تھے کہ دیکھو ہم آزمائش ہیں، مت سیکھو، جادو سیکھ کر کفر مت کرو۔ لوگ زبردستی سیکھتے تھے، تو جادو سیکھنا سکھانا حرام ہے۔ اس آیت کریمہ میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 102 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی سلطنت سلیمان علیہ السلام کو دی تھی، اور لوگوں کو ان کے ذریعے آزمایا بھی تھا، شیطانوں کو بھی انہوں نے قید کر دیا تھا، اور شیطانوں کی جادوگری کو ختم کر دیا تھا۔ سلیمان علیہ السلام کی نبوت رسالت کی سچائی کا ذکر، نمبر ایک۔ نمبر دو، سلیمان علیہ السلام نے جادوگری کو ختم کرنے کے لیے کتابیں گاڑی تھی، جادوگری کو مٹانے کے لیے، جادوگری سے حکومت نہیں چلاتے تھے، یہ ان کا شیطانی فریب یا شیطانی پروپیگنڈا تھا۔ تیسرا مسئلہ، جادو کرنا، کرانا، سیکھنا، سکھانا کفر ہے۔ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، بڑی تفصیل ہے جادو کی، جو اس مصیبت میں پڑ جاتا ہے وہی جانتا، اللہ اس کی حفاظت فرمائے اور اس فتنے سے اس کو محفوظ رکھے۔ بہت سارے لوگ ملتے ہیں، اپنے واقعات بیان کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں کہ شیخ ایسا ایسا میٹر ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، جتنا ممکن ہو آدمی محتاط زندگی، ذکر الہی کی زندگی گزارے، شیاطین کے شر سے بچے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جادو سیکھنا سکھانا دونوں کفر ہے۔ جادو کی دو شکل ہوتی ہے، پہلی شکل جادوگر شیطان کی مدد لے کر کے
لوگوں کو نفع اور نقصان پہنچاتا ہے۔ جیسے جادوگر کے پاس شیطان ہوتے ہیں، جنات ہوتے ہیں، جنات چھوڑ دیتا ہے، جناتوں سے مدد لیتا ہے، یہ کفر بھی ہے اور حرام بھی ہے۔ جتنے بھی جادوگر ہیں سب کے پاس جنات شیطان ہوں گے۔ جنات تو شیطان ایک ہی نسل ہے، شیطان جنات کی نسل سے ہے۔ اور دوسری جو شکل ہوتی ہے، دواؤں میں، درختوں کے پتوں میں، جڑی بوٹیوں میں، کھانے پینے کی چیزوں میں آدمی جادو کرتا ہے، کفریہ اور جادو کے منتر پڑھتا ہے اور اسے پھونک کر کے دے گا کہ اس کو کھا لو، تو وہ کفریہ اور جادو کا منتر یہ نقصان پہنچاتا ہے، اس لیے جادوگر کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا۔ سب سے پہلا مرحلہ ہوتا ہے نظر حسد، آدمی کسی سے حسد کیا، پھر نظر بد، اس کے بعد جادو۔ حسد، نظر بد، جادو، یہ آخری اور خطرناک مرحلہ ہے۔ جادوگر کو ہر حال میں قتل کیا جائے گا، اگر اسلامی نظام ہے، نظام حکومت ہے، تو اسے زندہ نہیں چھوڑا جائے گا، کیونکہ وہ ایمان اور عقیدے کو بھی مشکوک کر دیتا ہے۔ کھانے پینے کی چیزوں میں، دواؤں میں، جڑی بوٹیوں میں، خوشبوؤں میں جادو، اس لیے جادو اتارنے والے کپڑا مانگیں گے، پرانا لباس مانگیں گے۔ یہ سب چیزیں ایک الگ دنیا ہیں، شیطانوں سے مل کر کے سارے کام وہ کرتے ہیں۔ شرعی طور سے جادو کا علاج موجود ہے، انشاءاللہ کسی مناسبت سے جادو اور اس کا علاج پہ گفتگو ہوگی۔ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى کی تفسیر میں انشاءاللہ۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ حق وہی ہے جو اللہ کی طرف سے ہو، اللہ کے علم کے سوا سارا علم باطل ہے، اور اللہ نے بندے کی سلامتی کے لیے حق عطا کیا ہے۔ قرآن کریم میں بھی جادو کا علاج موجود ہے۔ جادو کو جادو کے ذریعے حل نہیں کیا جائے گا، بلکہ جادو کو اللہ کے کلام کے ذریعے ختم کیا جائے گا۔ جادوگر قرآن کو گندگی سے لکھواتا ہے، قرآن پر پیشاب پیخانہ کروائے گا، کفر کے سارے کام کرواتا ہے، اس لیے اس فتنے میں بندے کو نہیں پڑنا چاہیے۔ جادو اتنا خطرناک عمل ہے، اتنا خطرناک کہ میرے بھائی اور دوستو، زندگی انسان کی تباہ ہو جاتی ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ہے کہ جادوگر کے لیے اللہ کی معصیت اور نافرمانی بہت آسان نظر آتی، کیونکہ پورا علم، پوری دکان، پورا کاروبار معصیت الہی پر ہے، تو وہ ہر کام کو کرنے کو آسان سمجھے گا۔ آٹھواں مسئلہ، اللہ نے جب فرشتوں کو بھیجا ہاروت ماروت کو، تو وہ فرشتے ایک آزمائش کے طور پر آئے تھے اور بتا دیتے تھے، چونکہ اس زمانے میں جادوگری اتنا عروج پر تھی کہ وہی کاروبار ہی تھا، تو اللہ نے کہا ذرا دیکھو بندے کیا کرتے ہیں، کیا ان کا رجحان ہے، تو جاننے اور بتانے کے باوجود سب جادو سیکھتے تھے کہ یہ خطرناک ہے، غلط چیز ہے۔ نواں مسئلہ، جادو کی سب سے بدترین شکل یہ ہے کہ میاں بیوی میں جدائی کرا دی جائے۔ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، انسان کی بیوی اور اس کے درمیان جدائی اور نفرت ڈال دینا۔ آپ دیکھیے نا کہ اچھی خاصی زندگی گزرتی ہے، گھروں میں جادو کر دیا جاتا ہے، شوہر بیوی کو نہیں دیکھنا چاہتا، بیوی شوہر کو نہیں دیکھنا چاہتی، اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں، ایسا کہنا کفر ہے۔ یعنی جادو کی شدت اور خباثت کو ان آیتوں میں بیان کر کے اللہ نے سبق دیا کہ اس علم کے قریب مت جاؤ۔ نواں مسئلہ، انسان پر جادو ہو یا کوئی علم، اللہ کے حکم کے بغیر اثر انداز نہیں ہوتا، اس لیے اللہ کی پناہ طلب کرے، اللہ سے مدد طلب کرے، انشاءاللہ جادوگر کا جادو بھی اثر نہیں ہوگا۔ دسواں مسئلہ، جس پر جادو کر دیا جائے اس کے لیے مناسب یہ ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھائے، اپنی مصیبت اللہ کے ہاں بیان کرے، روئے گڑگڑائے اور اللہ سے ہی مدد مانگے، کسی اور کی چوکھٹ پہ نہ جائے، یہی سے اس کی آزمائش ہوتی ہے۔ ام من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، اس سے بڑی پریشانی کیا ہوگی، اس سے بڑی مصیبت کیا ہوگی، تو اس مصیبت اور پریشانی کو کون دور کرتا ہے جب پکارنے والا پکارتا ہے،
कि अल्लाह के सिवा और कोई माबूद है या कोई शरीक है, अल्लाह ताला है। इसलिए हमेशा अल्लाह से मदद मांगना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू किया गया तो मुअव्वज़तैन, सूरह फरक, सूरह नास, ये सूरतें पढ़ी जाती थी और आप पर दम किया जाता था, आप खुद दम करते थे, अल्लाह ने शिफा दी। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, दोनों सूरतें। सूरह अल बकरा जिस घर में पढ़ा जाए उसमें शैतान नहीं दाखिल होगा, जादू से अल्लाह हिफाजत करेगा। जादू में जो मुलव्विस हो गया वो मायूस ना हो अल्लाह की रहमत से, आजमाइश है लेकिन अल्लाह ताला ज़रूर उसे उससे निजात देगा और जालिम को तबाह करेगा, बर्बाद करेगा। 11वां मसला, जादू का नुकसान जिस तरह जिस पर जादू किया गया उसको होता है, उससे बड़ा नुकसान जादूगर को होता है। और जादूगर का नुकसान बज़ाहिर दुनिया में नहीं नज़र आता लेकिन बाज़ दफ़ा वो बड़ा नुकसान उसी का शैतान उस पर पलट जाता है कभी कभी, और आखिरत में तो उसका नुकसान ही नुकसान है। इससे बड़ा नुकसान क्या कि कुफ्र पर वो ज़िंदगी गुजार रहा है, इससे ख़तरनाक नुकसान क्या होगा। 12वां मसला, जादूगर काफिर है, जादूगर के काफिर होने में शुबा नहीं। وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, ऐसे शख्स का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। 13वां मसला, सबसे बदतरीन इल्म जादू का है। इल्म देखिए, शरीयत ने इल्म पर उभारा है लेकिन इंतहाई बदतरीन मालूमात जादू की है। 14वां मसला, जो इस ऐसे साबित होता है कि वो लोग जिन्होंने जादू का इल्म सीखने में वक्त लगाया गोया उन्होंने अपनी हिलाकत का रास्ता खुद ही च्वाइस किया है। وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, उन्हें पता है कि आखिरत में कुछ नहीं मिलने वाला है, दुनिया के लिए उन्होंने ऐसा किया है, अब किसी को परेशान करके क्या मिलने वाला है। आज हमारे यहाँ मुसीबत यह कि भाई भाई पर जादू कराने के लिए जाएगा, दोस्त दोस्त पर, कारोबारी कारोबार पर, कि वो बर्बाद हो जाए, तबाह हो जाए। मेरे भाइयों कितनी ख़तरनाक है, शैतान तो चाहता है कि तुम्हारे दरमियान दोस्ती ख़त्म हो, दुश्मनी पैदा हो, कत्ल खूनरेज़ी हो, और इस पूरे का पूरा मामला जो इस इल्म का शैतान से जुड़ा है। तो इस आयत में जादू जादूगरी की मजम्मत की गई, सुलेमान अलैहिस्सलाम का तज़किया तौसिया बुलंदी बयान की गई और जादू जिन पर कर दिया गया उनको तसल्ली दी गई कि देखो तुम अल्लाह से लव लगाना, रोना गिड़गड़ाना ये मत छोड़ देना, अल्लाह ताला ही मुसीबत से निजात देने वाला है। और जादूगर की मजम्मत की गई कि जादूगर सबसे बड़ा मुजरिम है इस कायनात और दुनिया के अंदर। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें जादूगरी से, जादू से हमारी, हमारे आल औलाद की और जितने दोस्त अहबाब इस तफसीर को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हमें और हमारे आल औलाद ख़ानदान को अल्लाह ताला जादू जैसे फितने से महफूज रखे, दुनिया के सारे मुसलमानों को इस फितने से महफूज रखे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, इस जादू पर मुख्तसर गुफ्तगु की पैरवी करने सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह जल्द ही हम आपकी खिदमत में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 103 की तफसीर के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जज़ाकुमुल्लाह खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।